الحمد لله رب العالمين صدق الله العلي العظيم خداوند عالم في قلا لاغ لاغ ستون ستون شكر بيت كي نتان تمام سرما تنسي بزروك علماء سادات نتان جوان غنمالا توفيق انايت سن كي دي غريب ولا دي توتسي لا دي شارغو لا نعمت با كو بيشارة دوزك غريبي حالات بي نتان تمام غمار تخصبوت اور ناتن الحمد لله یتن تمام گامے شرما سنسے علماء اتی ادارہ کن تمام گامز دا سجی تو جہاد بسے کرگی لیکن تا سے کوے چھ پنگا چا دیا نو ہلکا پلکا ڈونیشن اوس ڈونیشن 1 روپے کنا تا سے ایون 1 روپے نہ چا ڈونیشن اوس دے گن تا سے بڑے بڑے رقم اور ناتی دیا نو چاہے ٹھیکیدار ان چاہے بزنس مین ان چاہے کھرن گچک انسان چن سو سریا تاں سے سو سیمنٹ تاں سے سو شیشہ تاں سے سو پینے تاں سے سو ولنٹر لز بسے دا سے حد الامکان محنت بسے گا تاں دی مرحلے کا لب چکس واقعا منا ہلکے سمیک مندوک نہ تے جیسے کہ ہم سوچتے ہیں کہ تو ہلکے گو سمیک لیکن چھا مندوک احمد چوک شہر گو دو چوک غریب دو چوک مسکین دی نام پتا ماں دو چوک تکلیف چھنوک یہاں سے ہمیں احساس ہوتا ہے کہ منا بڑے بڑے پروجیکٹ گیا یہاں چھو لازواز بنا چام سے تکلیف چھا چوزے رے اللہ یو حل سقبہ سیاول غاز جمعیت العلماء اثنی عشری پریزیڈنٹ جناب حجت الاسلام والمسلمین آقی شیخ نذیر المہدی محمدی فیق اللہ سنگی تھل نو جو سرنگ مزر کی غچز یرا دعوت تا مانا یرز غچان سو غریب اللہ ملاب انکار شما با سنگی تھا تے غچان دو سک یرز نا غچی مشن دوران غچان پینے سر لیکس ہیں پریشان سن پھر بھی یرز دیر سکیو دیا تا پرواہ میں نگا دیکھ دکھ سو زر یرز دو سک ایک لاکھ روپے تا سے دیو سک زحمت بسے غچان دی مرحلے کے لیپ چکس چھنا یارا بہت مشکور و ممنون ہو ساتھ ساتھ گا دیدی آنو اسے ختیجہ یعنی کھوئی سکھیا تھی کہ دینا پتا سے نا کھوکھری کنڈیشن چھنا ہم وہ خدا اس کھولا عمر شرز بشی کھوئی اولاد کھنا شرشی کھوئی تمام چی حاجات ان کو امن روا سوشی اور رین رہے مینگ لما پنگا دی کا مناسب چھچے مندک یعنی گا سوچ گیز برائے مہربانی انتا فیل میں چھا چھا لنگاری مینگ مالیں دو چو مسلم با تمام کا سو کچھ سوز دعا تاں سے سوز اچھا مورال سپورٹ تاں سے آفرین سے دونا یہاں اچھا ڈونیشن نہ چوز ہیں پینے تاں سے دیاد سے مالیم داد بسید یا تاں تمام گاما سنی تھیل لنگ اچھا گا نمو فاطمہ اچھی حکیمہ اور تمام گامی طرف نا احمد پی کھامی تھی تاں گاما پی طرف نا یا تاں سا اوجو سری مزرد اور عزیزان محترم کن دیکن گانا یا رنگا تمام گاما تخصبہ کی گانا یہ رو یولین ہونا شارگو یو توتسی ہوت ہو سکتا ہے احمد بس اکس دیکھ پا احمد بس غریب دک دک لیکن اگر گا تو دیرین گا تاں جوان چی کھچی میڈیا ہی ترو بہت سارے سوال بھی نچو یعنی میڈیا کا چاہتا ہوں سین کھو میڈیا کا چک ہوں سین عزیز محترم اگر گا تو دی میڈیا کا تو معصوم نا احمد لدینا پا لنچا من من اگر گا تو دی میڈیا کا معصوم نا کوئیت نا گتا دی کا ڈونیشن تو لپچا من من اگر گا تو دی میڈیا کا معصوم نا احمد لا ہو سکتا ہے دیرین دینا پلدن اس کیا کھو دینا پا نو انشاءاللہ گتی دعا یوت گتی کرپا رو گتی دیا تمنا کھو دینا پا آرامیش نا ہم بہترین کوئی اس نہ سی لائف پر سیگما نے بہترین طریقے نہ بو کوئی دیکھنا استفادہ اس کال سی یو چھ چھانا اسس دو الحمدللہ جمعۃ العلماء اسنا شری صدری کھری لیڈرشپ اندر الحمدللہ دو سول سو متولی چوس امام چوس گتی جناب کاکا حنیفہ فی پجو کی دی نن سکھ تھا سان دیا سے کھوس اچھا مشکور ممنون دیا سے اچھا ساتھ تنگ سے کھورے سنگ احمد لان ہوئی ہوشیاری بین سکھری زندگی بسر بک اور تمام جوانان عزیز کن گامان نچی طرف نے اپیل اگر گا تو یری یولانو ہر یولا ہر محلہ ہر جگہ تو غریب ہوت مسکین ہوت یتیم ہوت تو سے شارگو ہوت نتنگ گاما سے رنگ رنگ انڈیجو لے والی کا غریب چیز ہونا کھوئی دینا سوشل میڈیا ترون گا تا ساتھ تانا انشاءاللہ گا تی جامعانا دی غریب دی غربت سوا سواق تامی سواق لگن لما یا فیز میت پا یا سوا نام میت پا یا سوا زن میت پا گانا یا رس کولیبریٹیو سونا سوا ساتھ تانا سنگا تا آگے چلنگا تا مرحلہ چی کے محلے بانگا تا مانا لوشا مندوک اور گا سوچی کے سنگا چاہ دیا ساتھ تانا سنگا وجیو سنگی فیلنا شکریہ ساتھ ساتھ اینڈ دی گاؤں پی گا سوچی کے سدی کچھا کیوں ما یا گا قسمی دی کنگا تی ہم سایا پا اخون پا بیچارس دی کنگا چاہ چوک نام یونہ زکا جگہ میت پنگیت تا ما دک پی کنتی نانا زانس کو لیدا چا زحمت بسی خونس دیانو خدمت بسی دیا گا سوچی کے مہربانی آتا نینگ مالنس مسام با دیان گا سو خدمت چی بسی دینا خدا یا تا شہر شک آباد لو شک دنیا تی کنگا تا تونت یغمت سام لو شاوت گا تا تخصپا میت دی آدھا گنتو گیبنا چی چا چاین اس کیا چی چی نال چی چین دکس دکس پنگا تنگ گاما یا غریب یتیم تو چی مسکین تمام گاما پی خدمت بین دی دنیا تی کنگا گاما نیم بو گا تی قبض روش چا چا سنسی و آخر دعوانان الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم
غتی احمد صاحب کو ایک بے سرپرست لاوارث شخص چینجو چھانا کھو شرعن کھو ولی پو حاکم شرعن لہذا گا سوچکنا کھولا مستقل ڈریک کھونا دیسے معاملہ بائین چمن چازمنا کھو ذہنی اعتباری کھو ضعیفن و کھو دے معاملہ بائین چمن کھوی کنا نا جنگ لین مائن چمن نا کھویا کھو چنگ انتیز معاملہ بائین چمن چھون لین تنگ مائن چمن لہذا کھوی کا ولی چک مت کھمیں دکھ پر گوشی اسین لہذا دیرین غیس بینوان وکیل حاکم شرعی حاجی حبیب فیق پو کھوا حاجی حنیفی فیق پو دیکا کھوی مینا ولی شو سین آئندہ سولہ چی احمد ندرسی چی معاملہ بچے انہا حاجی حنیفا تری سمیت پا می بچا حاجی حنیفی اختیار ان کھولنے درسی کھوی چی معاملہ بنا حاجی حنیفا ندرسی